اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین بھونچال سے ہلا دی جائے گی، واخرجت الارض اثقالها اور زمین اپنے اندر کے بوجھ نکال ڈالے گی، وقال الانسان ما لها اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہوا ہے، يومئذ تحدث اخبارها اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی، بأن ربك اوحى لها کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا۔ يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم اس دن لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں۔ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره تو جس نے ذرہ بھر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔